چیئرمین قائمہ کمیٹی داخلہ سینیٹر رحمان ملک کا وزیراعظم سے ہسپتالوں کو آرمی میڈیکل کور کے حوالے کرنے کا مطالبہ۔ کرونا وائرس کے علاج کے لیے نامزد ہسپتالوں کو فی الفور آرمی میڈیکل کور کے حوالے کیا جائے۔ سینیٹر رحمان ملک کی جانب سے یہ کہا گیا ہے، وزیراعظم کو بر وقت مشورہ دے رہا ہوں تاکہ کرونا وائرس پر قابو پایا جا سکے۔ سینیٹر رحمان ملک نے کہا، تیزی سے پھیلتے ہوئے کرونا وائرس کی طرف سے وزیراعظم کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں۔ آپ کو یہ بتائیں کہ کرونا وائرس کے خلاف نامزد ہسپتالوں میں انتظامات غیر تسلی بخش ہیں، سینیٹر رحمان ملک کی جانب سے کہا گیا۔ رحمان ملک کہتے ہیں کہ وزیراعظم کو حقائق کے برعکس سب اچھا ہے بتایا جا رہا ہے۔ کرونا وائرس کے خلاف نامزد ہسپتالوں میں شاید ہی کوئی طبی یا انتظامی کنٹرول ہو۔ فوج طبی نگہداشت کے لیے قومی پلان تیار کرے تاکہ کرونا وائرس پر بر وقت پورا قابو پایا جا سکے۔ ذاتی طور پر یہ تجویز قومی مفاد اور کرونا وائرس کے بڑے خطرے کو مد نظر رکھ کر دی گئی ہے۔ سینیٹر رحمان ملک نے کہا، آرمی میڈیکل کور منظم اور تربیت یافتہ ہے، ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہے۔ آرمی میڈیکل کور نے ملاکنڈ سوات میں طالبان کے خلاف جنگ میں ہماری بھرپور مدد بھی کی تھی۔